السلام علیکم فرینڈز، میں منیب آپ کی خدمت میں لایا ہوں ایک اور بہترین قسم کا ٹیوٹوریل ہے یہ۔ اس میں آپ کو کوائنز وغیرہ ملیں گے، ٹھیک ہے، اور پلس لائن ڈاٹ وی آئی پی کے نام سے ہے یہ، پی یو سی کوائن آپ کو یہاں پر ملیں گے۔ تو اس میں آپ نے رجسٹر کیسے کرنا ہے میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں۔ ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا، جسٹ آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے، اس قسم کا پیج آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نیچے آ سکتے ہیں اور اس کو ریڈ کر سکتے ہیں مکمل طور پر، ٹھیک ہے۔ اور اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، رجسٹر اینڈ بائی پی یو سی پہ کلک کر دینا ہے آپ نے، اور یہ فارم آپ کے سامنے آ جائے گا۔ آپ نے سارا فارم فل کر لینا ہے، یوزر نیم، پاسورڈ، کنفرم پاسورڈ اور ای میل آپ نے یہاں پر لکھ لینی ہے۔ ایزی کم ایزی گو، یہ یہاں پر آپ نے ٹائپ کرنا ہے اور رجسٹر پہ کلک کر، تو آپ کے سامنے جو ہی آپ رجسٹر کریں گے تو آپ کے پاس ای میل آئے گی اسپیم میں، ٹھیک ہے، تو اسپیم میں آ جائے گی ان باکس میں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر اس کو کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے، پروسیڈ، اور اس طریقے سے آپ کا اکاؤنٹ یہاں پر ویریفائی ہو جائے گا۔ یہ آپ چیک کر سکتے ہیں، مجھے اس قسم کا ای میل مل گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں یہاں پر کلک کرتا ہوں لاگ ان کے لیے۔ یہاں آپ نے اپنا یوزر نیم دے دینا ہے، یہاں پر پاسورڈ، یہاں پر یہ سب لکھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ سب لکھنے کے بعد آپ نے ہولڈر لاگ ان پہ کلک کر لینا ہے۔ یہ لاگ ان ہو گیا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں پر ون پی یو سی کوائن جو ہے اس کی قیمت ہے 0.15 USD، ٹھیک ہے، یہ آپ چیک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کریٹ نیو پلس کوائن ایڈریس، ٹھیک ہے، اس کے اوپر آپ کلک کر دیں، ہم نیو ایڈریس کریٹ کر رہے ہیں، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، یہ رہا ایڈریس اس کا، اس کو آپ کاپی کر لیں، ٹھیک ہے، یہ یہاں پر آ گیا نیچے، یہ آپ کے سامنے ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو اگر وہاں سے کاپی نہیں کرتے، یہاں پر کلک کر لیں کاپی پی یو سی ایڈریس۔ اس طریقے سے آپ کاپی کر کے، یہ آپ کوئی سا بھی ان کا پی یو سی کا اگر ایئر ڈراپ آتا ہے تو اس کو آپ جوائن کرتے ہیں، تو اس میں آپ کو کافی فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے، اور آپ کے کوائنز یہاں پر آ جائیں گے۔ کم سے کم اگر ہمیں 100 کوائنز بھی ملتے ہیں تو $15 کے وہ بھی بنتے ہیں۔ یہ تو ابھی کی پرائس ہے، ان فیوچر اس کی پرائس اور بھی اپ جائے گی۔ تو امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور کوشش کروں گا اس قسم کے اور بھی ٹیوٹوریل بناؤں، کیونکہ بعض اوقات مجھ سے یہ کوشچنز کیا جاتے ہیں کہ یار آپ نے والیٹ بنا لیا ہے یا آپ نے یہاں پر سائن اپ کر لیا تو یہ کس طریقے سے کیا، تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہے ہمارے لیے۔ تو میں کوشش کروں گا انشاءاللہ تعالی کہ آپ لوگوں کے لیے اس قسم کی ٹیوٹوریل بھی بناؤں تاکہ ان فیوچر آپ کے کام آئیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اور جو نیو سبسکرائبر ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے تاکہ جو بھی میری نیو ویڈیو فوراً اس کو چوائن کر لیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔